رب زدني علما. مولانا نظام الحسن صاحب کے سامنے کسی آدمی نے کہا کہ جی میں نے ایک خواب دیکھا. دیکھو خوابوں کا ہم زیادہ ذکر کرتے نہیں ہیں. مجھے ایک بات یاد آ گئی, وہ تو مر گئے سب, اللہ ان کی مغفرت فرما دے. ایک گاڑی ہے وہ جا رہی ہے, اب اس کو کوئی ڈرائیور نہیں ہے, کنڈر کون بیٹھے ہیں کہ آپ بیٹھے ہیں, پولیس انسپکٹر بیٹھے ہیں, عمر عمر صاحب بیٹھے ہیں, فلاں بیٹھے ہیں, بیٹھے لوگ بیٹھے ہیں, اور گاڑی جا رہی ہے, برابر جا رہی ہے, اور کوئی ڈرائیور نہیں ہے. حضرت جی نے آج ہی فرمایا ہماری گاڑی تو نہیں چلا رہا ہے, ہماری گاڑی کو ہم نہیں چلا رہے, ہم اپنی گاڑی نہیں چلا رہے, اللہ چلا رہا ہے. تو بھائی یہ بات ہے کہ ہماری گاڑی تو اللہ ہی چلا رہا ہے, ہم کو تو اللہ ہی چلا رہا ہے, اللہ نے چھانٹا ہے, اللہ نے بڑھایا ہے, یہی سمجھنا چاہیے اور اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. ہم کو اللہ تعالیٰ نے دوسروں میں سے چھانٹ کر کے اس کام میں لگایا اور ابھی لگا ہی رہا ہے, توفیق دے رہا ہے. توفیق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ رکاوٹیں نہیں آ رہی ہیں, کام کے لیے سہولتیں ہو رہی ہیں اور ہم چل رہے ہیں. اللہ مجھے توفیق دے, یعنی میری رکاوٹیں دور کر دے, سہولتیں پیدا کر دے اور میں چلتا رہوں. ایسے جیسے پتنگ کو مناسب ہوا ملتی ہے تو وہ اونچے جاتا ہے, اور کوئی اس کا سہارا نہیں ہوتا, پتنگ کا ہوا ہوتی ہے تو ہوا مناسب ہوتی ہے تو وہ اونچے جاتا ہے. ایسے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اپنی توفیق سے اونچے دیتا ہے, دو ہی اللہ کے ہاتھ میں ہے. سمجھ میں بات, پتنگ والے کی دو ہی اس کے ہاتھ میں ہوتی ہے, وہ ہوا مناسب ہوتی ہے تو وہ پتنگ چڑھتا ہے اوپر اور جاتا جاتا ہے. ایسے اللہ نے دوری اپنے ہاتھ میں رکھی ہے اور حالات مناسب کیے ہیں, آپ حضرات چل رہے ہیں, بس کر کے اللہ چلا رہا ہے. اس دفعہ مولانا نظام الحسن صاحب کے سامنے کسی آدمی نے کہا کہ جی میں نے خواب دیکھا. دیکھو خوابوں کا ہم زیادہ ذکر کرتے نہیں ہیں. مجھے ایک بات یاد آ گئی, وہ تو مر گئے سب, اللہ ان کی مغفرت فرما دے. ایک گاڑی ہے وہ جا رہی ہے, اب اس کو کوئی ڈرائیور نہیں ہے, کنڈر کون بیٹھے ہیں کہ آپ بیٹھے ہیں, پولیس انسپکٹر بیٹھے ہیں, عمر عمر صاحب بیٹھے ہیں, فلاں بیٹھے ہیں, بیٹھے لوگ بیٹھے ہیں, اور گاڑی جا رہی ہے, برابر جا رہی ہے, اور کوئی ڈرائیور نہیں ہے. حضرت جی نے آج ہی فرمایا ہماری گاڑی تو نہیں چلا رہا ہے, یہ مطلب ہے ہماری گاڑی کو ہم نہیں چلا رہے, ہم اپنی گاڑی نہیں چلا رہے, اللہ چلا رہا ہے. تو بھائی یہ بات ہے کہ ہماری گاڑی تو اللہ ہی چلا رہا ہے, ہم کو تو اللہ ہی چلا رہا ہے, اللہ نے چھانٹا ہے, اللہ نے بڑھایا ہے, یہی سمجھنا چاہیے اور اس کا شکر ادا کرنا چاہیے.